السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وإن كان شيء درس تزکیۃ النفس پیٹ، تو صاحب کا جتنے بھی دروس تھے وہ بطور مقدمہ تھے. ہم نے اس کی تعریف اور اس میں جو ملاوٹ ہوئی ہے اور غلط طریقے بیان ہوئے ہیں کہ کس طرح ہم تزکیہ نفس کر سکتے ہیں، الحمدللہ شکر اس کمپیئر اسلامی شریعت سے، اسلامی تعلیمات سے. تو آج ہی ہم اس نسخے کو اٹھائیں گے جو ایک چھوٹا سا رسالہ ہے. لیکن اس سے پہلے، یہ جو علم ہے نا، آپ یہ کہیں گے کہ یہ علم کا ادعاؤ، اس کو محدثین علماء نے بیان کیا ہے، اچھا مانا علم السلوک، اس کو کہتے ہیں علم السلوک. یا تو وچھو جتنے بھی محدثین کی کتابیں ہیں نا، وہاں پہ آپ کو ایک چیپٹر ملے گا الزہد، ہے نا. اور آپ پڑھ چکے مستقل تھی کتاب لکھمت الحمدللہ علماء اور محدثین ہندن کتابن اندر، جیسے صحیح بخاری، صحیح مسلم یا سنن کی جتنی بھی کتابیں ہیں، وہاں پہ آپ کو الگ سے ایک ٹاپک، ایک چیپٹر ملے گا، کس نام پہ؟ الزہد والورا. تو یہ چھنہ کہا نو علم، لیکن یہاں پہ جو ہے نا، یہ تزکیۃ النفس، یہ چھ ایسی اکھ لکڑ مکڑ اکھ رسال جہاں شیخ نے 10 ایسے اصول بیان کیے ہیں، ایمو سدین ایسی تزکیۃ نفس کرو. تو ہم یہاں پہ اسی کی بات کریں گے، ورنہ اگر آپ ڈیٹیل میں جانا چاہتے ہیں تو یہ کہ علم سلوک وہاں پہ ہے یا الزہد والورا، تو اتنی وہ ساری احادیث آپ اس میں وہ پڑھ سکتے ہیں. تو یہ ایسے ان کے نظر رسال چھ، اتھ چھ ناؤ اشرو اشر و قواعد فی تزکیت نفس. یہ کم سنس تعلیف چھ، یہ رسال فضیلت و شیخ العلامہ عبد الرزاق البدر، اور یہ کس کے فرزند ہے؟ شیخ عبد المحسن البدر کے. یہ جو عبدالرزاق البدر ہے نا، یہ سعودی عربیہ کے ایک مشہور اور معروف عالم دین ہیں. ان کی پیدائش 1382 میں ہوئی ہے، ہجرہ 1382 ہجرہ 1382 ہجری. یہ گو قریباً 1445 ہے، آج چھ چلان 1445 ہجرہ، وہ لگ بھگ 63 وہر، 63 ایئرز ان کی ایج اس وقت ہے. الحمد للہ یہ زندہ ہے. تو اس وقت یہ مسجد نبوی میں مستقل طور پر درس دیتے ہیں، اور یہ اس سے پہلے یہ جو جامعہ مدینہ ہے نا، معروف یونیورسٹی سعودیہ کی، جہاں سے ہمارے علماء المدنی جو علماء ہیں وہ آتے ہیں، تو انہوں نے وہاں پہ بھی پڑھا ہے، وہاں پہ یہ تدریس کرتے تھے. لیکن وہ تو یہ سعودی حکومت مستقل طور کہتی مسجد نبوی میں، تو وہاں پہ یہ درس دے رہے اور 63 سال کے. الحمد للہ ان کی بہت بڑی کتابیں بھی ہے، اور الحمد للہ یہ سلفی عالم دین ہے، تو بہت ساری خدمات بھی ان کی ہے. لیکن فی الحال اشر و قواعد فی تزکیت نفس، 10 پرنسپلز ریگارڈنگ دا پیوریفیکیشن آف دا سول اور سیلف، اس پہ ہم بات کریں گے. آج ہم صرف مقدمہ پڑھیں گے. بجتی لکھو میں کچھ زیادہ، اس میں کوتا چھ لکھمت بجتی کتا لکھو. اچھا، مقدمہ شروع کریں گے، اس کے بعد ہم ہر اتوار ہر سنڈے کو انشاءاللہ ایک ایک قاعدہ اٹھائیں گے، ایک ایک پرنسپل اٹھائیں گے. فی الحال آج ہم مقدمہ پڑھیں گے. مقدمہ آپ سمجھ رہے ہیں نا، دی باچ اتھ ون برو کال کشر پہ کیا ونس گوڈ کت کشر لفظ ہے گوڈ کت انگلش میں لکھتے ہیں فارورڈ. ہر ایک کتاب کو ہوتا ہے نا، اس کتاب پڑھا مگر اس مقدمہ پڑھا. مقدمہ کو پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ اس پہ ایک درس ہونا چاہیے. مختصرا مقدمہ میں مصنف کا منہج ہمیں پتہ چلتا ہے، اور جو یہ کتاب یہ تصنیف کرتا ہے یا کوئی رسالہ لکھتا ہے، تت رسالت میں کیا روز وہاں طریقہ کار، اسی لیے مقدمہ بڑا اہم ہوتا ہے. اور کبھی مقدمہ اتنا اہم ہوتا ہے، جیسے آپ میں سے کسی نے تاریخ تبری کا نام سنا ہے؟ تاریخ تبری امام تبری کی کتاب ہے نا رحمہ اللہ کی،
اجتناو تاريخ الملوك تاريخ الامم والملوك اس کا اصل نام ہے انہوں نے ایک مقدمہ لکھا ہے کیونکہ لوگ بہت سارے ہیں نا ایسی روایات الیاز بلا جہاں سے صحابہ کی تنقیص ہوتی ہے تم چھ تلان دبائیں یہ چھنا تاریخ تبری اسمز اور بڑی اتھنٹک مانی جاتی ہے لیکن امام تبری صاحبن چھ مقدمہ اسمز یہ لکھمتن کہ میں نے اس میں کون سا طریقہ کار اختیار کیا ہے میں نے بس سند کا اہتمام کیا ہے اور جو روایت مجھ تک پہنچی ہے میں نے آپ تک پہنچا دی صحیح ضعیف میں نے اس میں وہ چھان بین نہیں کی ہے اچھا تو لاندہ بھائی اچھا تاریخ تبری میں کوئی ضروری نہیں تاریخ تبری میں جتنی بھی روایت ہے وہ صحیح ہوں گی کیونکہ مقدمہ اسمز چھ پانے ونان مصنف کتاب ہن مؤلف کتاب ہن مے چھ صحیح تو ضعیف الگ کوڑمت مے چھ صرف سند سانو کیونکہ اس میں بہت ساری وجوہات ہے اس نے یہ کیوں کیا تم کیا تھوں صحیح ضعیف کڑی پڑ آج چھ وچھا وہ ہم کبھی کسی اور مجلس میں ڈسکس کریں گے فی الحال مقدمہ تو یہاں سے شیخ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے شروع کیا مقدمات الحمد للہ رب العالمین تو ساری کی ساری تعریف ہے جو تمام کائنات کا پروردگار ہے والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء اور درود و سلام ہو کس پر یہ زن تمام انبیاء کرام ہوں یعنی شرف والا ہے ان میں سے وخاتم المرسلین اور تمام رسول ہوں یہ زن خاتم کیونکہ پیغمبر صاحب کیا ہے آخری نبی آخری رسول یہ ہے نا قادیانی ابھی بھی کہتے ہیں کہ غلام احمد قادیانی کذاب وہ پیغمبر تھے نہیں نبوت بھی ختم ہوئی رسالت بھی ختم ہوئی کس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہم کہیں گے سیل آف دا پروفٹس سیل آف دا پروفٹس نعم نبی ینا ہماری نبی ہے وہ قدوت نا اور سانہ خطر ماڈل سانہ خطر اصول سانہ خطر نمون کس پیغمبر صاحب کت من صرف عباداتن من ہر ایک چیز میں لقد کان لکم فی رسول اللہ آئے اسوہ کاملہ کوئی دھوکہ نہ دے یہاں پہ آیا اسوہ حسنہ سو چھ اسوہ حسنہ نہیں اسوہ کاملہ ہے آپ زندگی کا کوئی بھی شعبہ لے لیجئے تو یہ چاہے کہاں سے شعبہ نہیں ہو اس شعبے میں آپ کو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مکمل سیمپل ہے کوئی اور پیغمبر آپ کو نہیں ملے گا اگر آپ مثلاً عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لیں گے عیسیٰ علیہ السلام چھ نکاح پان کوٚرمُتُے یُس نہٕ پانہٕ کَرِ نکاح تو وہ کیسے نکاح کے تجربات بیان کر سکتا ہے لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایک نہیں دو نہیں چار نہیں نو بلکہ گیارہ ایک روایت میں گیارہ نکاح کیے اور وہ بھی ان میں ایک حکمت تھی سچ ہم نے بار بار وہ چیزیں سنی ہیں وہ پیغمبر صوب چھ اسہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ بارس منٛز نمون ماڈل ہے ہمارے لیے سمپل ہے یہ اسوہ حسنہ ہی نہیں اسوہ کاملہ ہے زندگی کا کوئی بھی شعبہ آپ لے لیجئے اس شعبے میں آپ کو رہنمائی ملے گی اللہ کے رسول علیہ السلام وسلم یہاں تزکیہ نفس ہے کیا یہاں ہمیں اللہ کے رسول علیہ السلام ایسے ہی چھوڑ دیں گے نہیں اللہ کے رسول علیہ السلام چھ اسہِ پورٕ دِژمٕژ یتھ اندر تہِ رہنمٲیی کہِ تزکیہ نفس کس طرح ہوگا و قرتی آیوٗنا اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کون ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام محمد ابن عبداللہ یعنی محمد بن عبداللہ الہادی ہادی کس کو کہیں گے ایک تو وہ ہدایت یافتہ ہو اور دوسروں کو بھی ہدایت کرتا ہو الہادی غیڈ جس کو ہم کہتے ہیں انگلش میں ہاں رہنما رہبر کچھ رہنما تو رہبر اللہ تعالیٰ سن رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ ہمارے گائیڈ ہیں ہمارے رہبر ہے ہمارے رہنما ہے وط ہو جس کو ہم کہتے ہیں الامین اور دوسری صفت کیا ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کی ٹرسٹ وردی بھروسہ مند امین یہ چھنہٕ گواہی دِژمٕژ اسہِ یوت کیٚنٛہہ آپ جتنی بھی غیروں کی کتابیں پڑھیں گے یعنی نان مسلمز جو مسلمان نہیں ہے تمو چھِ گوٲہی دِژمٕژ کہِ پیغمبر صٲب اوس الامین مشرقین مکانہِ تب الامین یہ لقب دیا تھا ییٚلہِ نہٕ نبوت تہِ ٲس میلیمٕژ اور تۄہہِ چھِنہ پتہ حجر اسودس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ لڑٲے گٔے یاد ہے نا أکۍ قبیٖلن ووٚن أسی بیٚکہِ ووٚن بیٚکہِ اتہِ گٔے لڑٲے پتہٕ دوٚپُکھ ہے یُس صُبحٲے کعبہٕ کِس صحنس منٛز گۄڈٕ واتہِ فٲصلہٕ کرِ تو ییٚلہِ نہٕ جب دیکھا نا اللہ کے رسول پہلے ہی پہنچ چُکے تھے کیٛاہ کہا حاضا محمد صدیق و امین یہِ چھُ پزیور صدیق و امین اور امانت دار ٹھیک ہے وعلی آلہ اور آپ کے جتنے بھی آل ہے آل مراد آل کم گٔے سٲری گرِکۍ تتھ منٛز یِن آلہِ بیت تہِ اور یِم گرِکۍ گربٲ چھِ تِم تہِ یِن کیونکہ شیعہ یہاں پہ ڈنڈی مارتے ہے وہ کہتے آل سے مراد صرف آلہِ بیت ہے لیکن ہم الحمدللہ سنی جو ہے ہم کہتے آل سے مراد آلہِ بیت ہی کیونکہ ییٚلہِ نہٕ خانٛدارن آسہِ آلہِ بیتو اندر تیٚلہِ کُس آسہِ ییٚتہِ چھِ کٲنٛسہِ پرٛژھان خٲر پٲٹھۍ دَپان چھِس گرِکۍ چھِ ٹھیٖکھٕے یہِ چھِ أمِس مکانُک گژھان پرٛژھان تِم سیرِ چھےٚ کھڑہٕے یہِ کَمیُک آسان أمِس پرٛژھان گرِکۍ مُراد چھِ گۄڈٕنٮ۪تھ خانٛدارٮ۪ن یہِ تھٲیزیو یاد گۄڈٕ چھِ خانٛدارٮ۪ن ہُم چھِ وَنان اُلٹہٕ لاجِک کیٛاہ تھَکہِ دَپان آلہِ بیتن منٛز چھِنہٕ گرٕ واجنہِ شٲملٕے
تتہ کور شامل تتہ زام تر شامل تتہ پتر بھائی شامل مگر خاندان چھ شامل تہ خیر پٹھا پرسا گٹ خاندان نعم وصحبه اور جتنے بھی اس کے کمپینینز تھے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین تمن پٹھ تسن درود و سلام ومن سار على هديهم الى يوم الدين اور یم تی تہندس طریقس پر قیامت اس تائم پکن ٹھیک ہے ہم کہتے ہیں نا جب ہم یہ پڑھتے ہیں خطبہ مسنونہ تو اس میں بھی ہم کیا کہتے ہیں ومن تبعهم باحسان الى يوم یم تہ طریقس پر پکن اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریق تمن پٹھ تسن درود و سلام تو یہاں ہم ان سارے لوگ الحمدللہ اس میں ہم بھی شامل ہوں گے اگر اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقس پر پکو اما بعد اس کو ہم کہتے ہیں کلمۃ الفصل كلمة الفصل أما بعد اس کے بعد شروع کرتے ہیں شیخ کہتے ہیں فالنفس التي بين جنبي الانسان یہ جو نفس ہے نا یہ انسان سنجن پہلوان درمیان آسان ہے نا یہ ایک ڈانچ یہاں نفس ہوتا ہے اس ڈانچے کے درمیان میں نفس ہوتا ہے امرها عظیم اس کا معاملہ بہت ہی نازک ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ نفس ہے نا یہ ایک اعتبار سینسٹیو بیک اعتبار ڈینجر یہ سینسٹیو تہ یہ خطرناک تہ سینسٹیو کمہ اعتبار یا خطرناک کمہ اعتبار سے کیونکہ اسی نفس پہ کامیابی ہے اور اگر اسی نفس کو ہم نے ٹیم نہیں کیا اس کی تربیت نہیں کی اس کا تزکیہ نہیں کیا تو ناکام اللہ تعالیٰ بچے گو نفس پہ یہ سوری ڈپینڈ اور آپ دیکھ لیجئے شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ اکثر اشعار ان کے کس پہ ہے کلا اشعار ون ہاں نفسی مدہوس ہاں کل ژٹے نفس ووت روٹ سہ ووت لامکم ایوا وشانها کبیر اور اس کی شان عظیم ہے ٹھیک ہے یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس کی جو حیثیت ہے نا وہ بہت اعلیٰ ہے وہ اونچی ہے فقد اقسم اللہ عز و جل بعدد من مخلوقاته الکبار الدالۃ علی عظمته فی سورۃ الشمس علی النفس المفلحۃ وغیر اللہ تعالیٰ نے مختلف مخلوقن ہند قسم کیسن مخلوقاتن ہند قسم اور رب کی قسم ہاون قرآن میں بہت ساری جگہ پہ ہے نا والتین والزیتون والشمس والقمر ہے نا یہ آسان اخ امی چیز کس عظمت پر دلیل اور دیم چیز آسان یہ چیز یہ گواہ کہ اللہ تعالیٰ کتا عظیم یہ اللہ تعالیٰ سندس قدرت پر تھی گواہی یہ اللہ تعالیٰ سندس عظمت پر تھی دلیل یعنی یہ چیز تھی عظیم سمجھان امی عظیم چیز کے ذریعے قسم آو کہ رب چھ عظیم ربن ہے واریاں مخلوقن ہند قسم جیسے والشمس کس کو ہم کہتے ہیں یہ مخلوق ہے یا خالق ہے مخلوق ہے نا والشمس وضحاها قسم چم آفتابک اور یہ زن تمہیں سو لائٹ پت آسان والقمر چاند کی اذا تلاها جو اس سورج کے پیچھے پیچھے آتی ہے تمہیں سا پیچھا کرا آخر کے نا یلی آفتاب آو زونی نا یلی زونی تو آفتاب ہی نعم والنهار اور دن کی اذا جلاها جب یہ نمایاں ہوتا ہے ان کے نیچے سوری چیز روشن کیونکہ اس وقت رات ہے نا یہ چھو تائے کھس نیندر نعم واللیل اذا یغشاها اور قسم چھم رات چھن یم ساتن کیا شکران سا ساری چیزوں کو ڈانک لیتی ہے گش کس کو ہم کہتے ہیں الغت یعنی کسی چیز کو چھپانا اس نے کوئی چیز اتنا پرد تو چھپانے کے معنی میں یہ ڈانک لیتی ہے والسماء وما بناها بے کمی چھم قسم سما آسمان کے وما بنا اور جس نے اس کو بنایا ہے ٹھیک وہ خود اللہ ہے نا نعم والارض وما تحاها زمین ہن اور بے یمی زمین بچھو سانی خاطر اگر زمین آسے تتھے پڑی پڑی اس بوزان چھ دولس مند آسے ہیور بون آسے دب آسان لگان ربن تھی سانی خاطر بچھے بے تھنس یم تھ میکھ یہ تو آمت سہ نہ سو چھ بیکی جائے آمد پتن ہاں ول جبال ارساہا یم تھین میکھ ٹھست تاکہ اس گھن دب لگن مگر تو چھ دب لگان و نفس و ما یہ ریلیٹڈ پوائنٹ ہے و نفس قسم چم نفس کچھ یل نفس قسم ہونا ربن تو یہ نفس بڑی اہمیت کا حامل ہے دوسری بات و ما سواہا جس نے پھر اس نفس کو ہموار کیا درست کیا سیدھے کیا ورنہ اگر نفس سے یہ حوال یم ہو کرنے وچھو اگر نہ ودیت آسہ نا سانس نفسس اندر اچھائی تو برائی نفس آسہ آمت یل تراؤن اس گھا اللہ تعالیٰ بچین تیل گمراہ کیونکہ سی ون رب فالحمها فجورها اللہ تعالیٰ تر دشوئی چیز گڈ اینڈ ایول آپ کے اندر سے ہی ہے ہم کہتے ہیں نا اس کت پر تر فکر کان چیز گنا اس کت پر تر فکر کان چھ گنا کیونکہ آپ کا ضمیر اس پہ گواہی دیتا کہ یہ کام صحیح
نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اندرے ودیت کرمت الہام, یہاں پہ آیا فالہمہا. الہام کس کو ہم کہتے ہیں؟ جس کو ڈالا جاتا ہے, القا کیا جاتا ہے. ٹھیک, تو اچھا آمد آلریڈی دن تصور گنا کیا چھ سواب اندر سے ہی ممن تیل کیا گنا گھن تو اتنے, کیونکہ ہم اس جو صحیح فطرت ہے نا اس پہ ہم پردے ڈالتے ہیں. اگر اسے صاف کرو وہاں اگر کہاں ونہ نہ اندر چھ کہیں چیز, یہ صرف سوشل انجینئرنگ. جیسے بہت سارے فلاسفرز کہتے ہیں کہ یہ سوشل انجینئرنگ, آپ جو ماحول کسی کو دیتے ہیں نا تو وہ وہی بنتا ہے, ورنہ اندر سے کوئی چیز یہ نیکی اور گناہ کا کوئی تصور نہیں ہے. تیل آسان کھانا غیر مسلم واپس ریورٹ گھان کیوں تمس تھی تیل سوشل انجینئرنگ کر سماجن سہ کیا واپس دینس کن. کوئی رمک کوئی جلک کوئی سپارک اندر سے ہوتی ہے, سوچ پہ امس بیدار گھان اور الحمد للہ اللہ تعالیٰ امس ہدایت پتہ کر. قد افلح من زکاہا, کامیاب کس گو. اور بیا قد لفظ قد کا ہم ترجمہ کیا کہتے ہیں؟ بتحقیق, یقیناً, بے شک, لابد. کیا کامیاب کس گو؟ من زکاہا, یمی نفس کیا کر. یہ نہ کہ امس گو پاک نفس, اتھ چھ کہیں مشین ماشی نہ کن جائیں کھانا دکان یتن یہ نفس ترا تو یہ چھلت تور یہ کر. من زکا, جس نے کیا, گو اس میں آپ کی مجاہدہ کی ضرورت ہے, آپ کی محنت کی ضرورت ہے, آپ نے نفس کو تزکیہ کرنا ہے. وقد خواب من دساہا, اور ناکام گو سو, نامراد گو سو, یہ امی نفس رلو جس کو ہم کہتے ہیں مٹی میں ملا دینا. یعنی ایم کر نفس کو تزکیہ, ایم تو نفس جون کا تو ہی یلئی, نتیجہ تو یہ گو گمراہی کن اور اس کا مقدر کامیابی نہیں بلکہ ناکامی بنی. قوله عز وجل, رب سن یہ فرمان, قد افلح من زکاہا, یہاں پہ آیا نا من زکاہا, جس نے اس کا تزکیہ کیا. اصل الزکات, زکات کا اصل کیا شو؟ ہی الزیادۃ فی الخیر. کس کو ہم زکات کہتے ہیں؟ الزکات الزیادہ فی الخیر, نیکین اندر اضافہ گژھن, یہ گئی برکت تہ. سن سلف اس کتاب لکھان عصر پہ مغربس تم یا مغرب پہ عشاس تم, اور آج سے سا یونیورسٹی من پہ شین شین رتن. العقیدہ الواسطیہ جو آپ نے سنی ہوگی, یہ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے صرف اسی ٹائم پہ لکھی ہے, یہ چھ مکلام اڑین ورین ورین تہ کہین. برکت ہے امام نبی 50 سال کے کم تھے, بلکہ اس پہ ایک کتاب ہے العلماء العزاب, ایسے علماء جنہوں نے نکاح بھی نہیں کیا اور ان کی ایج لم یتجاوز عن الاربعین, ان کی ایج 40 سے ابو بھی نہیں تھی. انہوں نے اتنی کتاب, جیسے امام غزالی تھے رحمہ اللہ, تو تمو کر ژتجی تہ کراس کے انہوں نے اتنی کتابیں لکھی نا, اگر پر ڈے دپن اخ کتاب پارو تہذ 60 وری اچھی زندگی کہین مکلاؤ نا کتاب تہذ. یہ کیا اس برکہ, یہ اس زیادہ فی الخیر, کیا یہ وقت صحیح استعمال اور اللہ تعالیٰ تعالیٰ امن اندر برکہ. اور سمجھ, لیکن ہماری حالت کیا ہے, یہ کسی نے ایک اچھی بات کہی, دپن یہ صحابی, مجھے نہیں پتہ اس حدیث کا سٹیٹس کیا ہے, اخ صحابی اس قضائے حاجت کران ایک بل کے پاس, بل مطلب وج, تو وہاں سے ایک سانپ نکلا, تم کر تور کرانک یعنی وج وغیرہ, یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے پاس لے کر آئے, کہا کہ یا رسول اس طرح ہوا, کہا یہ آپ کی ہے, یہ کسی اور کی, اچھا نہیں اعلان کروں سن لو کہتا کہ, کیونکہ یہ آپ کو یہاں سے ملا. کہتے ہیں کہ صحابہ کو سلف کو بلوں میں سے ملتا تھا, ہمارا سارا ساری جو محنت وغیرہ ہے وہ کس میں جاتی ہے؟ وہ بلوں میں ہی جاتی ہے, چھنا واریاہ بل ایسے نام, بجلی بل, آب بل, موبائل بل, آئیے سمجھ نام. تو اس کے بعد کہتے ہیں والمراد بالآیۃ, اس آیت کا کیا مفہوم ہے؟ ہنا ان من سعى فی تزکیۃ نفس, جس نے اپنے نفس کی تزکیہ کی کوشش کی, یہ نہیں کہ خود بخود ہو جائے گا بلکہ اس کا تزکیہ کرنا ہے, یا زامن آئی مجھے پتہ کمس آئی زامن, وہ اصلاحیہا, اور یہ نفس کرن درست. مگر کت طریقے سے برونٹ کن وائنی شیخ کمن طریقے پہ یہ نفس کرن, تزکیہ کس طرح کرنا ہے اور اس کو درست بھی کیسے کرنا ہے. وہ سمویہا بال استقصاری من الطاعات والخیرات, بے کرن یہ بلند کمو سکے, وچو نفس تزکیہ کم سے گیسے الطاعات والخیرات, کم سے الطاعات والخیرات, یہ تھی تھی اطاعت چہ کامی کرو تو نیکی ہنس کامی کرو نفسس گیسے پانے تزکیہ. شارٹ فارمولہ, آپ جتنا جتنا دین پر چلیں گے, دین کے مطابق زندگی گزاریں گے اور ہر ایک خیر کا کام کریں گے, اتنا آپ کا تزکیہ ہو جائے گا, ایمان میں اضافہ, کیونکہ ہمیں پتہ ہے نا ایمان کی تعریف کیا, یہ بڑھ جاتا ہے کس سے؟ بتا وطن کسو
بالمعصيه اذا نافرمانی کرو نفس گژھ تیوتا پلیوٹ یوتا گژھ ڈٹی یوتا اطاعت کرو تیوتا گژھ ریکٹیفائی الحمدللہ ہاں بلند ہونا ابنڈنٹ ہونا بالاستخسار ابنڈنٹ ہونا بلند ہونا والابتعاد عن الشرور اور یہ نفس کا تزکیہ دو چیزیں لازمی ہیں یہ تھا جو یاد سیدنا حذیفہ جو ہے نا اس کو کہتے ہیں صاحب السر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردہ کیوں کیونکہ اس کو منافقین کا لسٹ پتہ تھا صحابہ مند اس نے بے کون سے پتہ ہے صحابہ یہ مند اسمد مقام منافق الیاذ باللہ سیدنا حذیفہ کہتے ہیں کہ یسالون الناس عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اس طرح کے الفاظ ہے عن الخیر لوک اس پرسان پیغمبر صاحبس میں ونت وز یت کامی کوتا ثواب و اسالو عن شر بگت متعلق اس پرسان کیوں مخافت ان یدرکنی میں اس خوف آسان بگز شہرس مز گھن تو شاعر کہتے ہیں مشہور شعر ہے اس کا وہ کہتے اردت الشر لا للشر لاقن للتوقی لکھو کیا کہتے ہیں اردت الشر لا للشر لا للشر لاقن للتوقي توقي اس طرح ہے کچھ مزون شر محض شر خطرے یوت مزون شر ای موجب تاکہ بگس نے شرس من واقع گسن آپ کو توحید معلوم ہے لیکن شرک کا پتہ نہیں اس کا لازمی نتیجہ یہی نکلے گا کہ آپ شرک کریں گے اور آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا آپ شرک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بچی ییل نہ شر آسہ پتہ کہین خیر تین اصل پہ سمجھ خیر سیت گھر انسان شر تہ پتہ آسن مگر شر نش کیا روزن دور وہی کہتے ہیں عرفت الشر لا للشر لیکن للتوقی یا آپ کو مسائل الجاہلیہ کسی نے پڑھی ہے مسائل الجاہلیہ کس من شیخ صالح فوزانن ابتداس منزی مقدمہ میں لکھوت یہ شعر کیونکہ وہاں پہ مسائل الجاہلیہ میں وہ شر تھے نا اس لیے انہوں نے اس شعر سے استدلال کیا ہاؤ میں نے شر کو محض شر کے لیے نہیں جانا بلکہ اس سے بچنے کے لیے جانا تاکہ میں اس میں واقع نہ ہو جاؤں تو کہتے ہیں والابتعاد عن الشرور اور بیرودی من برائیوں نشان دور وسیاد بے گناہ نشان دور تحقق فلاحه ام سی ملو حقیقی طور کامیابی تو کامیابی کے لیے کتنی چیزیں ضامن ہیں دو ایک فعل الطاعات والخیرات والابتعاد عن الشر والسیئات آپ خیر کا کام کریں گے برائیوں سے دور رہیں گے آپ الحمدللہ کامیاب ہو جائیں گے کلیئر وقوله عز وجل اتھے پر رب سنی بیان رب سنی فرماؤن وقد خاب من دساها اصل التدسیہ اچھا نا دساها تدسیہ کا چیز بنان هو الاخفاء کس کو ہم کہتے ہیں اخفاء کس کو ہم کہتے ہیں آئی القتمان چھپانا کوئی چیز آپ چھپاتے ہیں نا چھنا تھا چوری تشیس میں اصل تدسیہ کیا مطلب یہ تھے فلعاسی عاسی گناہگار کو کہتے ہیں عاسی کمس کمس نام قد اخفا نفسه الكریمہ بفعل الاسام یہ چھ عزت وول یہ کریم یہ شرف وول نفس کم چیز سی پتہ اتھ کم سی پردہ تراواں پہ گناہ سی وچھو اوتام اس نفس ٹھیک یلی فطرتن زاو یلی لکتی چھ زیوان یہ چھ آسان شدھ اس میں گناہ کا کوئی تصور کیونکہ ہماری فطرت کیا ہے یہ صاف ہے نا درست ہے نا لیکن پتہ تمہ ساتھ یہ گناہ چھ نا کران یہ تہ گناہ کرنا اتھ فطرتس پہ کیا کھسن جیسے اللہ کے رسول علیہ السلام نے کہا الا ان فی الجسد مضغہ خبردار تہد یہ جسم مجھ اخ ماز پھول ہے نا اضا صلحت صلحت جسد ال اگر سہ درست رو تیل کیا روز سوری جسم و اضا فسدت فسدت جسد ال اگر تتھ اندر بگاڑ آو سرسی یہ بگاڑ اللہ وحی القلب سہ کیا گو یہ دل چھنا یہ پیور ہارٹ چھ پیور لیکن یہ تھی گناہ کرو نا اتھ پہ کیا کھسن وی پردہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے سمجھایا ہمیں کہا کہ یہ ایک انسان گناہ کرتا ہے نا دلس پہ اخ داغ اخ ڈاٹ یوتا یہ گناہ کر ڈاٹ کیا گھن تم بڑھن پہ دل تیوتا زنگ آلود گھن امس گناہ گناہ باسان جیسے آج ہماری حالت ہے آج نیچو ماج ماران سوچنے کی بات ہے آج مول بچی ماران آج بوئے بین ماران یہ کیا یہ زنگ آلود گمت امس پہ گناہ گناہ یعنی انسان جیسے کہ حدیث میں آیا ہے نا یہ جو کیا کہتے ہیں ایمان والا ہوتا ہے یہ گناہ چھ نا کران امس باسان مجھے پہاڑ پہ آئے زن یہ پہ اونی میں پہ
لیکن فاجر فاسق جو ہوتا ہے نا امس باسان نشتہ پہ بیٹھ بس ہٹائے دن کہاں تیوتہ معاملہ اکس نا مچھ تم زیر مچھ باسان تیوتہ معاملہ اتنا ایفٹ کی باسان اڑ اللہ تعالیٰ بچے لہٰذا یہ دل تھوان اہس زنگ آلود کرت کن یہ صاف کر ریگ مال کیس فعل الطاعات والخيرات وابتعاد عن الشر والسيئات یہ فارمولہ کہتے فلا سی قد اخفى نفسه الكريم بفعل الاصام اخ انسان یہ گنہ گار یہ ام ساتن گنہ چھ کران یہ چھپاوان ات نفسس یہ کریم نفس اوس شر پول نفس اوس یہ چھ پٹ ترما پرد تو چھ ونان دساہ و تمرها بالرزائل یہ چھ آلائش کم اسید کران رزیل چیز اسید گنہ چھ صحیح چیز کہ رزیل چیز رزیل گو یوزن بالکل انسان ڈگریڈڈ جس کو ہم کہیں گے لیکن جتنا ہم اس کو جانتے ہیں تب بھی ہم اسی کا ارتکاب کرتے ہیں والخصائص حقیر خصائص کس کو ہم کہتے ہیں حقیر چیز کو وقمہا کمہا کہتے ہیں سپرس کرنے کو دباتا ہے دباون واہلقہا اور یہ شاید دباون برباد کرن بفعل العیوب یہ ساتھی عیب دار کامی گناہ شاہ عیب دار کام کی صفت واجن کام تیل کرے نا انسان یہ چوری چوری سوچنے کی بات ہے نا اگر گناہ آسا نا آسا شرف وول چیز تیل کیا آسا یہ اعلان آسا نا اعلان تو ون اکثر ہم عاشق دپان ہے سون عشق پرفیکٹ کیوں یہ کنسے پتہ ربس چھ ساری چیز پتہ اور یوت کان چیز چوری چوری کر سو تم کس یت چیز پہ دلیل یہ بوڑھ گنا یہ زیادہ گنا اگر یہ تیوتہ فخر واجن کام یہ کیا اعلان یہ کرا مگر اعلان یہ مران کہین ون درائے تھی تڑ اللہ تعالیٰ کر رحم حتی صارت نفسن دنیہ نتیجہ کیا نیران یل گنا گو کر نمبر اخ ات دنیہ دنیا گو ام سنی پلیوٹ کرت ام سنی گند کرت نمبر ز وزیہ ام گروی وچو اوتائی میں اس نفسس احترام عزت جب آپ دیکھتے ہیں کسی کو کہتے ہیں کہ یہ نیک ہے آپ کے دل میں کون سا تصور ہے اس کے متعلق آپ کے ذہن میں کیسا احترام اور کیسا تعظیم ہے اس کے متعلق لیکن جب آپ سنتے ہیں نا کہ اس میں یہ غلطی ہے اس میں یہ گناہ ہے اس میں یہ عیب ہے پچھا روزان سو سٹیٹس امس نہیں وہ گر جاتا ہے لوگوں کی نظروں سے رب سنگ نظروں میں گرو گڈنیتھ پہ لکن مجھے اللہ تعالیٰ امس گراؤں اس کس آئے یہ گناہ کرن وول تریم من ہتا تن اور یہ اس کو نیچے گراتا ہے اس میں بھی یہی معنی ہے وائل اس کو انگلش میں کہتے ہیں میں نے یہاں پہ وائل لکھا ہے یعنی جس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں زوال خوردہ یہ زوال پذیرت گھان یہ گراوان وسط حقت بزالی کل خیبہ نتیجہ کیا نیر یل گنا گئی ام کور یہ گند ام کور ڈلیوٹ پن پان ام گرو پن پان ام بنو زوال خرد پن پان یل حالت گرے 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 یہ ووت کو تم الخیبہ خیبہ ڈسٹرکشن کو کہتے ہیں ڈسٹرکشن تباہی ول خسران خسارے کو کہتے ول عیاذ باللہ ہم اللہ سے اس کے متعلق پناہ مانگتے گو گناہ کرنے سے انسان کی عزت انسان کا احترام نہیں بڑھتا ہے گناہ کرنے سے کیا ہوتا ہے گناہ کرنے سے انسان کی عزت اور احترام جو ہے نا یہ گر جاتی ہے یہ لکن ہند نظر مز تھی گران یہ رب سند نظر مز تھی گران ٹھیک ہے ہاں جی خسارے سے ہے نا گاٹا گاٹے سے ہے جو جتنے گناہ کرے گا وہ اتنے گاٹے میں ان الانسان آئے وہ فن نفوس شریفہ وہیں تو رت نفس آسن یہاں سے یہ جو عبارت ہے نا یہ اصل میں شیخ الاسلام علامہ ابن القیم کی ہے الفوائد اس کی ایک کتاب ہے یہاں شیخ عبدالرزاق البدر نے علامہ ابن القیم سے یہ الفوائد سے یہ کپلٹ لیا ہے یہ پیسے چھ تمہیں پیٹھ دیکھیے ابن القیم کتنی بہترین بات کہتے ہیں رحمہ اللہ کہتے ہیں فن نفوس شریفہ اس عزت وول نفس آشر پاٹ اچھا ونانا کہ شریف بوجھو شریفس کیا تعریف شریف کمس ونان یت گو شریف سو یم نے چیز تگہ ہن شریف نفس گو سو لا ترزا من الاشیاء الا بعلاها یہ لکٹن لکٹن چیزن پہ رز گھان کی یہ پنس ذاتس مند اعلیٰ تو افضل کام کر اس کو شریف کہتے ہیں اس دین اعتبار اعلیٰ کام کرے افضل کام کرے سو کیا وہ شریف ہے وہ افضل ہا افضل کی طرف جاتا ہے وہ احمد ہا عاقبہ اور ایسے کام کرتا ہے جن کا عاقبہ عاقبہ ہوتا ہے نتیجہ یعنی ثمرات سو کیا آسے جس پہ تعریف کی جائے گی جس پہ تعریف کی جائے گی یعنی یہ کرے سو کام یتھ پہ پگہ امس رب تہ تعریف کرے لکھ تہ تعریف کران ون نفوس دنیہ البتہ وہ کمپیرزنس مجھے بیاکھ نفس دنیا ہم کس کو کہتے ہیں رضیل نفس کو شریف نفس اور ذلیل نفس یا رضیل نفس شریف نفس گو سو یہ لکٹن چیزن پہ روزان یہ دین اعتبار واریاہ ترقی کران یہ اطاعت زیادہ کران یہ فعل و خیرات کران کلیئر اور یہ شرک نش باقیو گناہ نش دور روزان مگر اس یہ رضیل نفس آسان تہومو حول دنا آت یہ بنمن چیزن من وسان
یہ مکرن چیزن مز علم والو گسان پتہ وتقوا علیها کما یقع الذباب علی الاغزار چوکو سا بہترین ایگزامپل چھ مش کت پڑ بیہوان مکرس پٹ یہ سوئی مش بنان امی سین مکری وارے تسلا امی سین مکری وارے یڈ امی سین گونا وارے تسلا یہ دما گونا کرنے چھ میں سکون یہ گونا کرا اچھ میں باسا سکون یما گو اہز مثال چھ تمس مکری ما چیز یس گندگی پٹ چھ بیہوان اللہ تعالی بچین فم نفس شریفہ العلیہ لا ترضى بظلم یہ شریف نفس آئے یہ کسی پہ ظلم نہیں کرے گا یہ زیادتی نہیں کرے گا گوڈ بوڑھ ظلم گو پنس پانس پہ یل انسان گنا کمس پہ کور ظلم پانس پہ پہ کتھ باقی مخلوقات پہ ولا بالفواہش نہیں کوئی جو اعلیٰ قسم کے شریف نفس ہوں گے یہ کبھی فواہشات نہیں کریں گے یہ آسن فواہش یہ آسن بے حیا یہ آسن بے شرم کلیئر ولا بالسرقہ نہ یہ چوری کرے گا والخیانہ نہ یہ بے ایمانی کرے گا یہ کرنے خیانت کس نفس ترو فکر میں شریفس کیا تعریف شریف نفس گی تعریف یہ اعلیٰ چیزن پہ کام کر شریف نفس دم تعریف یہ زیادتی کر شریف نفس تریم صفت یہ بے حیا تو بے شرم آسان یہ بد کرداری تو بد اخلاقی ہاوان اور شریف نفس بیاکھ اکھ صفت ژور کر شریف نفس بیاکھ اکھ صفت یہ بے ایمانی ہاوان یہ خیانت کر لأنها اکبر من ذلك واجل کیونکہ اس کا نفس اس سے بڑا ہوتا ہے تمس لولی چیزن کیونکہ یہ لولی چیزیں ہیں نا یہ گٹیا کام ہے نا کیا شریف نفس گھے ان گٹیا کام نہیں ہرگز نہیں سہ گھنٹہ ان گٹیا کام من وہ اعلیٰ کام کرتا ہے وہ اللہ کو راضی کرنے کا کام کرتا ہے کلیئر نعم اس کے بعد شیخ کہتے ہیں وہ نفس المحینۃ الحقیرہ لیکن سہ نفس اس گرو اس حقیر بنو الخصیصہ اس رضیل بنو بس ضد من ذلك سہ کر ہم سارے کام سہ آس بے حیا تہ سہ آس بے شرم تہ سہ آس بد اخلاق تہ سہ آس بد کردار تہ اس میں وہ ساری چیزیں آ جائیں گے فکل نفس تمیل الا ما یناسبها و یشاکلها تکیازِ یس زن شخص آسان کن کام کن ام سن طرف گسان سہ مزاج تو طبیعت آپ کا نیچر کیا ہے آپ کا مزاج کیا ہے آپ کی طبیعت کیا ہے آپ کی طبیعت اگر صحیح ہے نا تو آپ صحیح کاموں میں جائیں گے لیکن اگر آپ کے اندر سے طبیعت اللہ بچین طبیعت خراب ہے یعنی مزاج اس کا جو معاملہ ہے وہ بالکل بگڑا ہوا ہے تو آپ اچھے کاموں میں نہیں جائیں گے آپ برے کاموں میں جائیں گے اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے اب آپ کون سے نفس والے ہیں اگر اللہ بچین ہمارا مزاج ہماری طبیعت ہمیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے اچھے تیل سے نفس ضائع کرت اچھی گٹیا کر اچھے پلیوٹی کورمت ڈٹی کورمت لیکن اگر ہم اللہ تعالیٰ کے اطاعت والے کام کرتے ہیں تیل سے سون نفس اعلیٰ ہاں اس طرح لکھے آپ ہر شخص اپنی کاموں کی جانب لپکتا ہے اپنے کاموں کی طرف لپکتا ہے جو اس کے نفسانی مزاج اور طبیعت سے میل کھاتے ہیں ہر شخص اپنے کاموں کی جانب لپکتا ہے جو اس کے نفسانی مزاج اور طبیعت سے میل کھاتے ہیں باقی اور دوشی حافظ پروردگار میں ولما كان تزكية النفس بهذه الأهمية یعنی اس میں فکر طور میں یہ نفس تزکیہ کوتاہ اہم وجب على كل مسلم ناس ہند لہٰذا پریت اکس تمس مسلمانس اس نصیحت رٹن وول نصیحت کرن وول نفس پنس پانس این یونا بہا عنایت فائقہ یہ کمو چیزو سی بڑھائے پن نفس خاص کر دیے تزکیہ پہ دیے توجہ ون سا یعنی ہر ایک شخص کے جو میلان اور مزاج ہوتا ہے نا اس اعتبار سے اس کا نفس ہوتا ہے ٹھیک نہ اپنی ورڈس میں لکھے آپ یعنی انسان چھ تھی چیز کن لپکان یہ کن تم سن مزاج تہ میلان کون سی مزاج اور طبیعت سے میل کھاتا ہے دیکھتے ولما کان تزکیۃ النفس بهذه الاهمیہ یل تم فکر طور میں یہ نفس تزکیہ کوتاہ اہم وجب علی کل مسلم ناصح پریت اکس تمس مسلمانس اس ناصح پانس خطر تھی ناصح بین خطر تھی ناصح لے نفس گوڈن حق کم سن امس پن ذات این یونا بہا عنایت فائقت یہ کر تیل مکمل توجہ کن ات نفس کن یہ کر پلیوٹ کن یہ کر بلند یہ کر بلند ات و این یجاہد نفسہ فی حیات اور یہ روز پور زندگی سٹرگل کران کیونکہ شیطان کے حملے بہت خطرناک ہے یہ کسی بھی طریقے سے آ سکتا ہے یہ کرنا ہے تو نفسس پلیوٹ یہ کرنا ہے ڈٹی یہ بنایا تو گرا ہوا لیکن آپ نے ہر ایک محاذ پہ بیدار رہنا ہے شیطانس چھ نیندر کھسان یتھے اس واز پران وہ منٹ بعد چھان لک شنگت اور چھ گسان تمہ ساتھ ہوشیار مولوی صاحب چھ کران اللہ اکبر
چھنا اڑین چھ زام نہیں کھسان اس چھ کہالت اس چھ سستی شیطان ہمیشہ اپنا کام نشاط کے ساتھ کرتا ہے سہ چھ ایکٹیو سہ چھ کوشش مند کہ بہ کر ڈالن یہ مگر اس آسان نیندر ترامت لہٰذا ہمیشہ ایکٹیو رہے انسانس پہ ہمیشہ مجاہدہ کرن محنت کرن تاکہ یم گایۃ الحمیدہ یعنی اس انسانس واتن اکس تت مقامس تم یہ تمس پہ تعریف یہ کرنے لیفلح فی الدنیا ہوا اخرا یعنی نفسس تس کیا کرکھ نا دنیا مز تہ گئی وہ کامیاب آخرت مز تہ گئی وہ کامیاب وینعم بالسعادہ الحقیقہ اور حقیقی خوشی گئی تہ حاصل یہ کس ونان ابن قیم یمس نفس تزکیہ گو نا تمس ملے کامیابی تمس ملے حقیقی خوشی یس نفس تزکیہ گو کہین وہ ناکام دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی ہے اس کو اطمینان اور سکون اور خوشی نہیں ملے گی فإن النفس على المسلم حق اے مسلمان چان نفس چھ چیتے پٹ اس نہ خیال تھا پن ظاہرس کتا ظاہرس تھا خیال ایک بس اخ منٹ لگہ اس کتا خیال تھا ظاہرس چھنا واریہ خیال تھا خاص کر لڑکے تم پہ شیشو نش نانے متھان سہ ویٹ پیٹ وغیرہ چھنا شیش تو شیشو وچان بار بار کیا دپا ظاہر گھس میں اٹریکٹو گھن ظاہر گھس میں بلند گھن شیخ یہاں پہ کہتے ہیں مسلمان چھ حقیقت پنہ نفس تہ حق جیسے اللہ کے رسول علیہ السلام نے کیا کہا و ان لنفس کا علیکا یہ اس اخ صاحب شاید ابو دردا تھے غالباً رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی بیوی اللہ کے رسول علیہ السلام کے پاس آئی کہا کہ میرے شوہر کے کیا کہنے میرا شوہر جیسا کوئی نہیں کیوں کیونکہ وہ رات میں عبادت کرتا ہے اور دن میں وچو خاندار یم سات شکایت نا خاندارن کران تم وکر نہ ہناوان تاز یہ گھر تاز یہ پونسے دے وان امس پہ آج کل ہیرو امس گو آج پتہ وہ باقی چیز وچو شکایت کرن مگر رتس طریقس من دپان یہ رات راتس عبادت کران دہلی روزان روزدار یہ تعریف یہ شکایت شکایت یم اعتبار مین حق پور گسان امس فرمت تائگم صبح بڑس حدیثس من گرواجنی تی حق یس اتن مولی صاحب ام کھو نیازبت چھ سمجھان اتھ لفاف کہین ام دم گلاس دیا بن گلاسس من ناٹ پھول اہن ناٹ پھول بن گلاسس من یہ قباحت کی امس ون یہ کھیجا ویتنی تی کر دن تک آمت و اعلیٰ اہلکا علیکا حقا پان کھک ناٹ پھول تمس نکھ نی کہین ویختی من یزون ان الحق نفس یکون بتشدید اور یتن چھ صوفیتس رد دپان تم ہسا چھ خطاس پیٹھ یم دپان نفسس کریو عذاب پتہ گھو تزکیہ حاصل تم گئی نا ہمے مراقبہ کرو مجاہدہ کرو کھین مہ کھیو برابر کہین الگ تھلگ روزو دنیا نش نکاح مہ کرو کہین چھو ٹھور عبادتس من یہ ساری چیز ان پر رد ہے کہتے ہیں وحرمانہا من حقوقہا اور یم چھ تمہ حق نش محروم کران اللتی فطر اللہ النفوس علی احتیاج اس ربن یمن فطرتن چھ دیتمت نکاح کرنا یہ فطرت ہے نا کھانا کھانا یہ فطرت ہے نا جمال اختیار کرنا یہ فطرت ہے نا مگر ہم کیا ونان دپان تیل گھو تزکیہ حاصل یل پانس وتو کہین تو روزو مکر تو روزو الگ تھلگ تھی مہ کرو نکاح کہین تو دیو نفسس عذاب تیل گھو تزکیہ حاصل کما یختی من یزون ان الحق نفس اور تم تہ خطاس پہ یم دپان یل ترون یہ خوش گھس اخ پہ یمو شاید سیکنڈ ایئرس من ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری کھاو پیو اور ایش کرو پتہ تم تک پایم مز ہیچنومت یہ گیوانی مزید کر کمپلیٹ چھ نا گیوانی دیوانی ہے پتہ کتہ یم چیز پتہ یہ بجر آز گئی کرن یم ساری چیز یہ بھی غلط ہے یہ بھی غلط تکیاز اسلام چھ جوانس پہ زیادہ فوکس کورمت و اہمالی سیاست ہا تم چھ مینجمنٹ کران تم چھ نیگلیکٹ کران و ترقی ہا من گمس اتن فی شہوات نیم تو یپرم جن کو عقیدہ توحید ہے نا وہ نکلے آپ پتہ کیا کران پتہ تراوان ات آزاد شہوتس من یعنی یہ علاوہ تراؤن یہ پہ خوش گھی تر کر شہوت پوری کیا بنے یہ بن ڈلیوٹ یہ بن پلیوٹ یہ بن ڈٹی تو آخر پہ شیخ کہتے ہیں یہ اس کے ساتھ ہی ختم ہوا وحیحات ان تکون تزکیت نفس بمثل ذلك اس بے فکری سان تو لاپروہی سان چھ نا امس تزکیہ نفس حاصل گھن یعنی اس نفسس متعلق ترائے نا یل گر دپہ پرواہ چھ ول حض پہ پرنی نماز پہ عبادت کرنی یاد تھجو یتھس انسانس میلہ تزکیہ نفس یہ محال بل تزکیت نفس تکون بالمسالک الشرعیہ بیکہ پہ گھ تزکیہ حاصل شرعی طریقہ پور کرنے سی ات چھ الگ تھلگ بہن ات چھ تم طریقہ کر اختیار جو لوگ کہتے ہیں فلا افراط ولا تفریق نہ چھس کمی کرن نہ چھس زیادتی کرن بل بلزوم حدی نبی بلکہ اس کم سن طریقہ رٹو تزکیہ نفسس من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و نہجہ القویم اور اس قویم درست طریقہ کار چھ سوئی رٹو وس اذکر فی ہذا المختصر دپان بہ سا کروئی مختصر طور عشر قواعد مہمہ اہم ترین دہ قاعدہ بیان تعین المسلم علی تزکیت نفسہ و تنمیتہا تمہ سی میلہ مسلمانس مدد یہ کر پنہ نفسک اصل چھ نا ایمانی اس تہ چھ نا یہ کرن
وۄنۍ چھُ سوال أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کرو تزکیہ نفس. شیخن ووٚن تَمہِ خٲطرٕ کٔژ اصوٗل؟ دہ اصوٗل. بیٚیہِ گژھِ سُہ تَمہِ سۭتۍ نیوٗرِش, یعنی سُہ گژھِ مضبوٗط تَمہِ سۭتۍ. وۄنۍ تَتھ ہیٖرو ہا مِن کُلہِ, بیٚیہِ گژھِ پاک سون نفس ما یُدنہِ سُہ ہا وۄنۍ یشیٖنو ہا, یُس اَتھ شخصیتَس مایوٗم تہٕ آبدار چھُ بَناوان, یعنی آبو نِش گژھِ دوٗر. وۄنۍ اَسل اللہ تعالیٰ, بہٕ چھُس رۄبَس کران زار پار, اَن یُزقی نفوٗسنا, اللہ تعالیٰ کٔرِن سانٮ۪ن نفژَن تزکیہ. وۄنۍ یُس لِہہِ اعمالنا, سٲنۍ اعمال کٔرِن درُستہٕ. وۄنۍ یُس اَتھ دِدا اقوالنا, سٲنۍ کلام کٔرِن صحیح. یہاں لوگ باتیں کرتے ہے لیکن درست بات نہیں ہوتی ہے, قولن سریدہ نہیں ہوتا ہے. اَسہِ دِیِن اللہ تعالیٰ توفیٖق سون قول ٲسِن درُست قول. وۄنۍ یہِ بصیٖرنا بِلحق, اَسہِ دِیِن بصیٖرت حقٕچ. وۄنۍ یَرزُکُنا اِتِبا, بیٚیہِ دِیِن اَسہِ توفیٖق تَمِچ پیروی کَرنٕچ. وۄنۍ یہِ ہدیٖنا, بیٚیہِ کٔرِن اَسہِ ہِدایت. لِ احسن الاخلاق والاعمال, سٲنۍ اخلاق تہٕ اعمال بٔنِن رٕتۍ. وۄنۍ یَسرِفا اَننا سیاحا, بیٚیہِ کٔرِن اَسہِ نِش دوٗر اَمیُک گۄناہ, اَمِچ سیاحت, اَمیُک شر. وۄنۍ یہِ جنہِ بَنال فِتن, بیٚیہِ بَچٲیِن اَسہِ اِجتِناب گٔژھ أسۍ کَرٕنۍ, أسۍ گژھو دوٗر روزٕنۍ فِتنو نِش. ما زہرا مِنہا وَما بَطن, تِم چاہے فِتنہٕ ظٲہِر آسَن یا پوٗشیٖدٕ آسَن. وَصَلَّى اللّٰهُ عَلٰی نَبِیِّنَا مُحَمَّد, دروٗد و سلام ٲسِن سٲنِس پیغمبر محمد علیہ السلامَس پٮ۪ٹھ. وَعَلٰی آلِہِ, بیٚیہِ تِہِنٛدٮ۪ن آلَن پٮ۪ٹھ. وَصحابِہِ, بیٚیہِ تِہِنٛدٮ۪ن صُحابَن پٮ۪ٹھ. وَسَلَم, بیٚیہِ ٲسِن سَلامتی. یَکفی نہ